بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جی. امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے, اچھے ہوں گے, خوش ہوں گے. اللہ سب کو اپنے امان میں رکھے جی. ٹیوزڈے 3 اکتوبر 2023 ہے جی. سب سے پہلے ایک اپڈیٹ یہ انڈیا کے لیے کہ انڈیا کا جتنا بھی ٹرانزیکشن تھا کچھ فرائیڈے آفٹر نون سے بھی پینڈنگ تھا, کیونکہ سٹرڈے چھٹی ہوتے, سنڈے بھی چھٹی ہوتے, منڈے کو گاندھی برتھ ڈے تھا تو اسی لیے چھٹی تھا. تو جو 3 دن تک یہ چھٹی تھا اسی لیے پیمنٹ نہیں ہوا. پورا ٹرانزیکشن ابھی چلا گیا. اس ٹائم پہ میں 12 بجے کے قریب ریٹ اپ ڈیٹ کر رہا ہوں. 12 بجے کے قریب پہ تقریباً پورا ٹرانزیکشن مل گیا. بہت کم ٹرانزیکشن ایسے, یعنی 70% ٹرانزیکشن آلریڈی کریڈٹ ہو گیا اکاؤنٹ میں. 30% ٹرانزیکشن ایسا ہوگا کہ وہ آپ کو تھوڑی دیر میں مل جائے گا, نیکسٹ 1 آور میں مل جائے گا. سعودی ٹائم کے حساب سے 2 بجے آپ کا اکاؤنٹ میں ان شاء اللہ پورا پیسہ کریڈٹ ہوگا, کیونکہ 3 دن چھٹی آ گیا اسی لیے ڈیلے ہو گیا. تو اس کے لیے بہت معذرت. بنگلہ دیش کا بیسیکلی ایسے ہی چلتا ہے, بنگلہ دیش کے لیے پورے 3-4 میں ملتے ہیں. آج پورا ٹرانزیکشن بنگلہ دیش کا بھی مل گیا, 100% پورا مل گیا, کوئی انشاءاللہ پینڈنگ نہیں ہے. اگر کسی کا پیسہ نہیں ملے تو پھر کوئی نہ کوئی اس میں گڑبڑ پرابلم ہوگا, تو اسی لیے وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ڈیٹیل سب کریکٹ دیکھے, ٹھیک ہے. ریٹ پر آ جاتے جی. ٹیوزڈے 3 اکتوبر ہے, 3 اکتوبر 2023 پرائز کا ریٹ اپ ڈیٹ ہے. پاکستان اکانومی بیچنے کے لیے تھوڑا مزید کم ہو گیا. کل چونکہ بڑھ گیا تھا, صبح میں 1 جیسے تھا, رات میں 76 پہ گیا تھا, ابھی پھر کم آ گیا, 75 ہے. 23 PL چارج ہے. کوئی بھی بینک اکاؤنٹ میں بیچ سکتے ہیں, کریکٹ ڈیٹیل چاہیے. پاکستان نام پر بیچنے کے لیے 75-69 ہے جی. 23 PL چارج ہے. کوئی بھی بینک اکاؤنٹ سے لے سکتے ہیں, کوئی بھی بینک سے لے سکتے ہیں. UBL, RCB, نیشنل الائنس, پنجاب بینک, کلبی, میٹرو پولیٹن بینک, الفا لا, کسی بھی بینک سے لے سکتے ہیں. بینک آف خیبر بھی ہے. 23 PL چارج ہے. کریکٹ نام چاہیے, اس پر آئی ڈی ولڈیت دوجیت کے ساتھ. انڈیا بینک میں 21 96 ہے, 13.80 ہے جی. کوئی بھی بینک سے لے سکتے ہیں, کوئی بھی بینک اکاؤنٹ میں بیچ سکتے ہیں. آئی سی کوڈ, اکاؤنٹ نمبر, نام, 3 چیزیں چاہیے. کسی بھی بینک اکاؤنٹ میں بیچ سکتے ہیں. انڈیا کیش پک اپ کا 21.82 ہے, 21 82 ہے, 25 30 چارج ہے. وہ تو ماڑا پورم یو ایکسچینج کسی سے بھی لے سکتے ہیں. جسٹ کریکٹ ڈیٹیل چاہیے, نام چاہیے وہ ووٹر آئی ڈی کا. Philippines for 1 year 15.07, 17.25 charges. You can send to any bank account, you will get more good rate. For pickup you will get 15.07, 17.25. You can receive from Cebuan, Amlil or Gcash, Palawan, LBC, Philippine Post, Allied Access as well. For one-to-one good rate only. بنگلہ دیش نام پر بھیجنے کے لیے 29.35 ہے. امید ہے کہ ریٹ بڑھے گا, لیکن ابھی تک سیم ریٹ ہے. وہ کچھ نہیں کہہ سکتے, فری آف چارج ہے, کوئی چارجز نہیں ہے, کوئی چارجز نہیں ہے, فری آف چارج ہے جی. 29.35 ریٹ ہے, 29.35 ریٹ ہے, فری آف چارج ہے. کوئی بھی بینک اکاؤنٹ میں بیچ سکتے. کریکٹ ڈیٹیل چاہیے. کریکٹ ڈیٹیل مین آپ کے اکاؤنٹ نمبر, اکاؤنٹ کا نام, باقی ڈیٹیل ہے, برانچ ہے, ضلع ہے, آپ کا یہ ڈیٹیل کریکٹ ہوتا ہے جی. بنگلہ دیش نام پر بھیجنے کے لیے 29.28 ہے, اچھا ریٹ ہے, اس سے اچھا اور کیا ریٹ ہوگا. آپ کوئی بھی بینک سے لے سکتے ہیں, روپالی, پوپالی, سونالی, اگرس, اسلامی, ڈچ, بنگلہ, نیشنل, این سی سی, ایشیا. جس ادھر کا کریکٹ ڈیٹیل چاہیے, کریکٹ ڈیٹیل بولے. اگین میں بینک ریپیٹ دے دیتا ہوں, کیونکہ ایک تو میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, میں اس میں بھی پھر بلاگ بناتا ہوں صرف اسی لیے کہ ریٹ اپ ڈیٹ ملتے ہیں. نام پر 29.28 ریٹ ہے. آپ کوئی بھی روپالی, پوبالی, سونالی, اکرانی, اسلامی, ڈچ, بنگلہ, نیشنل, این سی سی, ایشیا, کوئی بھی بینک سے لے سکتے. کریکٹ نام چاہیے آئی ڈی کا, اگر وہ ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے. پھر نیپال کے لیے جی, نیپال کے لیے 34.24 ریٹ ہے, 34.24 ریٹ ہے نیپال کے لیے. آپ کوئی بھی بینک سے لے سکتے, اساو, ایکسس, کماری بینک, ہمالین, پرابو, آئی ایم ای, کسی سے بھی لے سکتے. کریکٹ ڈیٹیل چاہیے. 20-70 چارجز ہے, یعنی 21 PL کا قریب چارج ہے. کوئی بھی جگہ سے ادھر لے سکتے ہیں, ملٹی ایجنٹ سے. سری لنکا 84.64, 21.70 چارجز یو کین ریسیو فرام اینی بینک اکاؤنٹ جسٹ وی نیڈ اونلی کریکٹ ڈیٹیل مینس یور اکاؤنٹ نمبر, یور برانچ کوڈ, یور بینیفیشری نیم, دیٹس یور کریکٹ ڈیٹیل. 84.67 از ریٹ فار 1 ریال. انڈونیشیا فار 1 ریال, وچ از لسٹ ان بیفور, 3,990 انڈونیشین روپیز, 17.25 چارج. You can send to any bank, BRI, BNI, APC or any other bank. Just we need only correct details. So that's all for Tuesday, 3rd October 2023. Agar koi change jayega to phir aap log ke sath share karenge. Tab tak ke liye khayal rakhiyega. Allah Hafiz. Meri khud ki tabiyat theek nahi hai, main mushkil se bas rate update kar leta hu, lekin
पानी पी पी के मैं जो रेट अपडेट कर रहा कि मेरी कफ ना हो काफी ना हो, तो दुआ करें हमें भी दुआ में याद रखें, अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखें। थैंक यू, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।